बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। हज़रात, किसी साहब के घर में सेब का एक दरख्त था। वो साहब एसिडिटी के मरीज थे, लिहाजा वो खुद सेब नहीं खा सकते थे, लेकिन वो सेब के उस दरख्त की मोहब्बत में गिरफ्तार थे। चुनांचे वो किसी दूसरे को भी दरख्त को हाथ नहीं लगाने देते थे। उन्होंने एक माली रखा हुआ था। वो साहब जब घर से बाहर जाते थे तो माली उस दरख्त की हिफाजत करता था। यह माली जरा सा बददियानत शख्स था। चुनांचे जो ही वो साहब घर से बाहर कदम रखते थे तो माली अपने एक दोस्त को बुलवा लेता था और वो दोनों मिलकर सेबों को एंजॉय करते थे। एक दिन दरख्त के मालिक ने माली और उसके दोस्त को रंगे हाथों पकड़ लिया। उसने माली के दोस्त को पकड़ा, जमीन पर गिराया और उसकी छाती पर बैठ गया। माली एक साइड पर खड़ा हो गया और चिल्ला चिल्ला कर अपने मालिक से कहने लगा, सर इसको मारें, इसको और मारें। जो ही आप घर से बाहर कदम रखते थे ये रोज सेब तोड़ने के लिए आ जाता था, मारें और मारें। मालिक मुलजिम को मारता रहा। इस दौरान सेब चोर ने जोर लगाया, मालिक को नीचे गिराया और उसके सीने पर चढ़कर बैठ गया। माली ने अपने चोर दोस्त को जीतते हुए देखा तो उसने फौरन अपना मौका बदल लिया। उसने तालियां बजाई और ऊंची आवाज में बोला, मारो मारो, इसको मारो। बेवकूफ शख्स ना खुद सेब खाता है और ना किसी दूसरे को खाने देता है, यह है ही इसी काबिल। हज़रात, ये माली बुनियादी तौर पर इंसानों की एक खास नफ्सियात को जाहिर करता है। दुनिया में बेशुमार ऐसे लोग मौजूद हैं जो हमेशा जीतने वालों का साथ देते हैं। इन लोगों का फलसफा है, जो जीत गया वही हमारा हीरो है। इस किस्म के कैरेक्टर्स हमें आम जिंदगी में तो कसरत से दिखाई देते हैं, लेकिन हमारी सियासत भी ऐसे किरदारों से भरी पड़ी है। ये लोग अपने बॉस, अपने लीडर और अपनी पार्टी के सरबराह के इशारे पर न सिर्फ अपना मौका बदल लेते हैं बल्कि हलफ तक से मुनारफ हो जाते हैं। पाकिस्तान में ऐसे ऐसे सियासतदान भी गुजरे हैं जो अपनी जेबों में दो मुतजाद तकरीरें रखकर पार्लियामेंट में जाते थे और दौरान तकरीर अगर उनके बास के चेहरे पर नागवारी के तासुरात उभर आते थे तो वह फौरन ये तकरीर जेब में डालते थे और दूसरी जेब से उससे बिल्कुल उलट तकरीर निकालकर पढ़ना शुरू कर देते थे। नाज़रीन, मैंने अक्सर देखा है कि जब किसी पार्टी का सरबराह मुस्कुराता है तो पार्टी के तमाम ओहदेदार मुंह फाड़ कर हंसना शुरू कर देते हैं और जब बास अफसुर्दा हो जाता है तो सब वज़रा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। मैंने वजीरों को पार्टी सरबराहों की बच्चियों की गुड़ियों की शादी पर मुबारकबाद देते हुए भी देखा है और उनके कुत्तों की मौत पर आंसू बहाते हुए भी देखा है। इसकी क्या वजह है नाज़रीन? इसकी वजह बहुत सादा और सीधी है। हमारी सियासत से बुनियादी तौर पर ज़मीर और जाती राय खारिज हो चुकी है। हमारे पॉलिटिकल वर्कर्स की अपनी कोई राय नहीं होती। ये लोग जो जो तरक्की करते चले जाते हैं ये अपनी राय और अपने ज़मीर से दस्तबरदार होते चले जाते हैं और ये जिंदगी को अपने बॉसेस की ऐनक से देखने लगते हैं। आप अदलिया के मौजूदा बहरानी को ले लीजिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत जब 9 मार्च, 12 मई और 5 अगस्त के समझौतों से मुनरफ हुई थी तो तमाम वफाकी और सूबाई वज़रा ने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को सियासी शख्सियत और जानबदार चीफ जस्टिस कहना शुरू कर दिया था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़रा ने टॉक शोज और अवामी जलसों में चीफ जस्टिस पर क्या क्या इल्जाम नहीं लगाए थे ये आप भी जानते हैं और हम भी। लेकिन जब रात वज़ीर आज़म ने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की बहाली का ऐलान किया तो इन तमाम वज़रा के ख्यालात ने 180 डिग्री का टर्न ले लिया और आज ये इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की बहाली को हुकूमत का सबसे बड़ा कारनामा करार दे रहे हैं। हम जब 24 घंटे पीछे जाकर इन लोगों के ख्यालात देखते हैं और अब इनके ख्यालात सुनते हैं तो हैरत होती है। लेकिन हमें यह हैरत होनी नहीं चाहिए, क्योंकि जब जाती मफाद असूलों की जगह ले लेता है तो इंसान का ज़मीर रुखसत पर चला जाता है और हमारी सियासत आज इसी अलमिया का शिकार है। और मैं आपको यह भी बताता चलूं कि इस मामले में तमाम सियासी पार्टियों का रवैया एक जैसा है। इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब की बहाली का ऐलान हो चुका है। क्या चीफ जस्टिस वाकई 21 मार्च 2009 को अपने ओहदे पर दोबारा फाइज हो जाएंगे? क्या इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी 2 नवंबर की पोजीशन पर बहाल हो रहे हैं या फिर इनकी तकर्री नए सिरे से होगी? और इसकी क्या गारंटी है कि 21 मार्च तक यह फैसला जूं का तू रहेगा?
یہ ہمارا آج کا موضوع ہے اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے، جبکہ میں پروگرام کے آخر میں آپ کو صدر محترم کے مستقبل کے بارے میں بتاؤں گا. ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے پہلے مہمان ہیں تسنیم احمد قریشی صاحب، وزیر مملکت اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے دوسرے مہمان ہیں احسن اقبال صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، جبکہ ہمارے تیسرے مہمان ہیں عطر مین اللہ صاحب، ایڈوکیٹ ہیں ہائی کورٹ کے. تسنیم قریشی صاحب، ایک بہت افسوسناک واقعہ ہوا ہے، ابھی بم بلاسٹ ہوا ہے پیر بدائی میں، اور یہ آج تو بڑی خوشی کا مقام تھا اور پورا پاکستان جو تھا چیف جسٹس کی بحالی کے اوپر خوشی منا رہا تھا. اس خوشی کے دوران یہ چھوٹا سا واقعہ ہو گیا اور آپ کا ظاہر داخلہ کے ساتھ تعلق ہے. آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ کس نے کروایا اور کیا وہ اچیو کرنا چاہتے تھے اس سے؟ سب سے پہلے تو بڑا جو یہ واقعہ ہوا ہے بم بلاسٹ والا، اور اس کی فوراً جو رپورٹ ابھی نہیں آ رہی، جو آئے گی وہ انشاءاللہ بتائیں گے، اور وہ نہایت افسوسناک ہے، اذیتناک بات ہے یہ. اور میں عرض کر رہا ہوں شام کو میں بڑا خوش تھا کہ الحمدللہ یہ جو ججز کی بحالی کا جو ایشو تھا وہ سالو ہو گیا، اور بڑا اچھا پوری قوم اس پہ خوش ہے. اور ہم آج وہاں پہ پروگرام میں آپ کے آ رہے ہیں تو وہاں پر بیٹھ کے میں پوری قوم کو، میڈیا کو، وکلاء کو، سیاسی پارٹی کو، سب کو میں مبارکباد پیش کروں گا. لیکن جس وقت یہ واقعہ سامنے آیا تو نہایت میں سمجھتا دکھ کی بات ہے اور تکلیف دہ بات ہے. اور وہی بات جو سامنے میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک تھریٹ تھی کہ جو اجتماع ہونا تھا ادھر اسلام آباد میں یا کہیں بھی نزدیک، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ چونکہ ختم ہو چکا تو ان کو کوئی اور جگہ نہ ملی اور وہاں پر انہوں نے یہ حرکت کی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر باقاعدہ بڑے بولڈ سٹیپ لینے ہوں گے. اور اس کو لیکن آپ تو سیکیور پورے اسلام آباد شہر میں کنٹینرز لگائے ہوئے تھے. جی وہ کنٹینر تو رات کو ہی اٹھا دیے گئے، جو کنٹینر اس کو تو اس لیے ریلیکس ہو گئے کہ اتنا بڑا اجتماع ہوگا اور وہاں پر ایسا کوئی مسہیپ نہ ہو. لیکن میں سمجھتا ہوں جو لوگ اس میں ملوث ہیں اور وہ ان کو کوئی ان کے لیے مقام کی ضرورت نہیں ہے. آپ 10 دن مزید کنٹینر کیوں نہیں رکھتے تھے تاکہ اس قسم کا کوئی واقعہ نہ ہو؟ دیکھیں گے وہ آپ جہاں کنٹینر رکھے گئے تھے اس جگہ پہ تو نہیں ہوا، وہ تو فیض آباد کے قریب پیر بدائی اڈا کے قریب ہوا ہے واقعہ. تو یہاں پر کہاں آپ کنٹینر رکھیں گے ان واقعات کے لیے؟ پورے پاکستان میں رکھ دیے تھے ہم نے. جی پورے پاکستان میں میں نہیں سمجھتا رکھے گئے ہیں، اور زیادہ اسلام آباد کو سیکیور کرنے کے لیے رکھا گیا تھا. اور اس میں یہ وزارت داخلہ کی یہ ڈیوٹی بھی ہے کہ سیکیور کیا جائے اپنے جو یہاں پر سرکاری عمارات ہیں، بلڈنگز ہیں، تو اور اس کے ساتھ جو لوگوں نے آنا ان کی رائٹس کو سیکیور کرنے کے لیے یہ سارے معاملات ہیں. یہ کیسا فیصلہ جی وزیر اعظم؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ بہت اچھا فیصلہ ہوا ہے، اور اس میں جناب زرداری صاحب کو پریزیڈنٹ آف پاکستان اور وزیر اعظم یوسف رضا گرانی صاحب نے ایک اچھا ڈیسیژن کیا اور انٹینٹ کیا. ایک سال بعد نہیں، اس میں میں اس میں گزارش کرنا چاہوں گا اس بحث میں ایک سال آپ کو یہ اچھا فیصلہ یاد نہیں آیا. اگر ہم پڑھے تو وہ آپ سیاسی چیف جسٹس بھی کہتے رہے ہیں، جانبدار چیف جسٹس بھی کہتے رہتے ہیں، لیکن اچانک 10-12 گھنٹے کے دوران آپ کے آپ کو یاد ہوگا، آپ کے 2 پروگرام میں نے پہلے بھی یاد ہوا، میں آپ کو یاد کرواتا جاؤں. آپ کو شاید یاد ہوگا کہ سوات کے ایشو پہ آپ نے کہا تھا کہ کیسے امن ہوگا، کتنا ٹائم لگے گا. تو میں نے آپ کو بولا تھا اس وقت کہ 2 مہینے کے اندر انشاءاللہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. پھر ایک ایشو اسی ججز کی بحالی کے حوالے سے بھی بات ہوئی ہے، تو میں نے کہا جج ضرور بحال ہوں گے لیکن ٹائم لگے گا. اس میں بات یہ ہے کہ معاملات کہیں اور آپ نے اتنا زیادہ انتظار کیا کہ 2-3 لاکھ لوگ گھروں سے نکلے ہیں. ہم اس بات میں نہیں جانا چاہ رہے، رکاوٹیں ختم کی جائے پھر ججز. آپ اس وقت میں اس بات میں نہیں جانا چاہ رہا اب اس ڈیپلی بات میں کہ لوگ کیوں نکالے گئے، کیسے نکلے، کیوں روکا گیا، کیوں نہیں روکا گیا، اور پھر یہ کیوں ہوا. یہ بڑی لمبی بات ہوگی، یہ آج نہیں آپ کو اس بات کی سمجھ آئے گی، کچھ عرصے بعد ضرور سمجھ آئے گی کہ اس میں گورنمنٹ ہمیشہ جو ہے وہ جو اس وقت گورنمنٹ ہے وہ جمہوری گورنمنٹ ہے اور پبلک اوپینین کو وہ سنتی ہے، سمجھتی ہے. اگر آپ کو یاد ہوگا ذوالفقار علی بھٹو شہید کے دور میں جس وقت کے مرزائیوں کو اقلیت قرار دینا تھا، جلوس نکلے تھے، ایک عوامی پریشر تھا، تو اس کے بعد انہوں نے وہ اور آج پیپلز پارٹی ہے، عوامی پارٹی ہمیشہ جب تک عوامی پریشر نہیں آئے گا پیپلز پارٹی مانے گی نہیں. پبلک کی آج یہ خوش نصیبی کی بات ہے کہ ایوان صدر میں کوئی عام نہیں بیٹھا ہوا تھا، ایک جمہوری شخص بیٹھا ہوا ہے، اور اس نے جب نبض دیکھی عوام کی اس نے اس وقت فیصلہ دے دیا.